महंगा आटा मजीद महंगा। फैसलाबाद में 10 किलो का थैला 1400 रुपए तक में फरोख्त होने लगा। फ्लोर मिल्स मालिकान ने महंगी गंदम और महंगी बिजली वजह करार दे दी। कीमतों में कमी का मुतालबा। चेयरमैन फ्लोर मिल्स एसोसिएशन चौधरी शफीक अंजुम कहते हैं, हुकूमत गंदम की कीमत 3900 से कम करके 3900 रुपए पर ले आए तो आटे की कीमत में कमी हो सकती है। 3900 में खरीद करता गंदम कभी तारीख में नहीं हुआ। हमेशा पिछले 10-15 साल की रेटिंग यही है कि जिस रेट में गवर्नमेंट परचेज़ करती है उसी रेट में वो गंदम इशू कर देती है ताकि आवाम को सस्ता आटा मैसर आ सके। लेकिन इस दफ़ा ये पहली दफ़ा हुआ है कि 3900 वाली गंदम 4700 रुपये में चक्कियों और फ्लोर मिलों को फराहम की जाती है। मसनूई महंगाई। हुकूमत रोकथाम के लिए नया ऑर्डिनेंस ले आई। निगरान पंजाब हुकूमत ने पंजाब प्राइस कंट्रोल ऑर्डिनेंस जारी कर दिया। प्राइस कंट्रोल काउंसिल और डिस्ट्रिक्ट प्राइस कंट्रोल कमेटियां तश्कील दी जाएंगी। प्राइस कंट्रोलर मुतालिका जिला का डिप्टी कमिश्नर होगा। प्राइस कंट्रोल को काउंसिल मुख्तलिफ मार्केटों में अशिया की तय करदा कीमतों का जायजा लेगी। खिलाफ वर्जी पर 3 साल कैद या 1 लाख रुपए जुर्माना होगा। कपड़े का कारोबार ज़बूखाली का शिकार। सूती मलबूसात की बरामदात में कमी। रवा माली साल के पहले 4 माह में 14% कमी रिकॉर्ड। इस साल अब तक सूती मलबूसात की बरामदात से 64 करोड़ 60 लाख डॉलर ज़र मुबादला हासिल हुआ। गुज़िश्ता साल इस अरसे में 75 करोड़ डॉलर का ज़र मुबादला हासिल हुआ था। टेक्सटाइल सेक्टर में माहाना बुनियाद पर 6.3% की कमी। फैसलाबाद में कूड़ा करकट मखसूस पॉइंट पर ही फेंकना होगा। निजी तौर पर कलेक्शन पॉइंट पर कूड़ा फेंकने वालों को फीस देना होगी। FWMC ने सख्तियां करने की तैयारी पकड़ ली। कूड़ा फेंकने वालों को फी रेडी या रिक्शा 500 रुपए देना होगा। पॉइंट्स बाकायदा तौर पर नीलाम किए जाएंगे। ठेकेदार फिक्स फीस लेगा। ट्रैफिक पुलिस का नया कारोबार। शहरियों के सर पर प्राइवेट अफराद सवार। वार्डन ने चालान जमा कराने के लिए प्राइवेट अफराद सेक्टर में बिठा दिए। हर चालान पर शहरियों से 20 रुपए ज़ायद वसूल किए जाने लगे। ऑनलाइन ट्रांजैक्शन पर भी 20 रुपए की कटौती। अफसरान खामोश। डिफॉल्टर और शॉर्ट टोकन गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाइयां। महकमा एक्साइज टेन्योर ने 6 गाड़ियां बंद कर दी। डिस्ट्रिक्ट एक्साइज ऑफिसर ने बताया गाड़ी मालिकान को 1.25 लाख रुपए जुर्माना भी किया गया। टोबा टेक्सिंग में नाकिस प्लानिंग ट्रैफिक हादसात की बड़ी वजह करार। रिक्श वाली जगहों और अहम शाहराहों पर स्टॉप लाइन, स्पीड ब्रेकर और यू टर्न ही ना बनाए जा सके। जिला भर में 38 मुकामात खतरनाक करार। जंग में भी पार्किंग मसाइल बढ़ गए। जिला कचहरी के बाहर गाड़ियों मोटरसाइकिलों का रश। सालीन और वकला परेशानी का शिकार। बेहंगम ट्रैफिक शहरियों के लिए दर्दसर बन गई। सर्दी आई, गैस का बहरान लाई। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग से सार्फिन परेशान। शहरी कहते हैं मुकर्ररा औकात में भी गैस नहीं आती। 2 वक्त का खाना बनाना भी मुश्किल हो गया। का मौसम है, मेरी भी आवाज़ आपको चेंज लग रही होगी। हमने गर्म पानी का इस्तेमाल करना होता है नहाने के लिए। गैस हमें खाना खाने के लिए चाहिए होती है, लेकिन गैस नहीं आती। अभी आप चूल्हा खोल के देखें तो खाली हवा आ रही, गैस नहीं आ रही। वो जो शेड्यूल हमें दिया ना कि इतने से इतने बजे गैस आएगी, ये 12 बजे का टाइम है। आप देखें अब गैस हमारे पास अभी नहीं है। गैस तो आती नहीं है ना, बच्चे भूखे स्कूल चले जाते हैं तो दोपहर को जब ये आते हैं स्कूल से तब भी नहीं आती गैस। तो ये बच्चे कहते हैं मामा रोटी खानी है रोटी, लेकिन गैस नहीं आती। वासा फेस्को को ले डूबा। फेस्को रिकवरी मुहिम भी वासा का कुछ ना कर सकी। वासा को फ्री बिजली इस्तेमाल करने की आदत पड़ गई। वासा ने 1.5 अरब रुपए का बिजली बिल अदा न किया। मुस्तकिल इनकम टैक्स अदायगी के साथ रिटर्न फाइल करना भी लाजमी होगा। आरजी फाइलर बनने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। FBI हुकाम के मुताबिक सुई गैस और बिजली के कनेक्शन मुनक़ता होंगे। उधर 10 टैक्स गुजारों का गैर कानूनी रिफंड देने का इंकशाफ। ऑडिट रिपोर्ट में 5 करोड़ रुपए की चोरी पकड़ी गई। मोहम्मद काशिफ ने 52,77,000, मोहम्मद यूनिस ने 73 लाख, चौधरी उमर ने 15 लाख दिए। दीगर ने भी कौमी खजाने पर हाथ साफ किए। अब्दुल्लापुर फ्लाईओवर फैसलाबाद के एग्जिट रैंप के लिए 40 करोड़ के फंड जारी। फंड के इजरा के लिए
محکمہ خزانہ کی ڈسٹرکٹ اکاؤنٹ آفیسرز کو ہدایت، فلائی اوور کے لیے 1 ارب 28 کروڑ 15 لاکھ روپے کے فنڈز مختص، ایف ڈی اے اسکیم پر کام مکمل کرے گا۔ ادھر اولڈ سبزی منڈی فیصل آباد میں پارکس کے لیے 10 کروڑ منظور، محکمہ خزانہ پنجاب نے فنڈز جاری کر دیے، پی ایچ اے کام مکمل کرے گا۔ بنیادی مرکز صحت لکی 9 شورکوٹ کے لیے فنڈز منظور، 47 لاکھ کی مدد سے دیہی مرکز صحت میں تبدیلی کیا جائے گا۔ ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ نے ڈائریکٹر ہیلتھ سروسز سے ورک آرڈر سمیت دیگر تفصیلات مانگی۔ جھنگ کے اسکولوں میں طلباء کی تعداد تو بڑھ گئی لیکن فرنیچر فراہم نہ ہو سکا۔ تحصیل 18,000 کے 28 اسکولوں کو فرنیچر کی کمی کا سامنا، پرانے فرنیچر ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ مانیٹرنگ ڈپارٹمنٹ نے فرنیچر کی کمی بارے نشاندہی کر دی۔ ہائی اسکولز اور واسو بلو شیخ جاسم باری شاہ سخیرہ میں فرنیچر ضرورت سے کم۔ چندانہ، فیروزی، ستہ تھر، رحمت شاہ، جوانہ، ملکہ موڑ سمیت دیگر پرائمری اسکولز میں بھی فرنیچر کی کمی۔ غلام محمد آباد سبزی منڈی کے انتخابات، توقیر احمد واہلا 98 ووٹ حاصل کر کے صدر بن گئے۔ ان کے مد مقابل رانا عامر جاوید 36 ووٹ حاصل کر سکے۔ نو منتخب صدر نے کہا، آڑھتیوں کے اعتماد کا شکریہ، منڈی کی بہتری کے لیے بھرپور کام کروں گا۔ انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ کی جوائنٹ کمیٹی فعال، کمیٹی فیصل آباد کے تاجروں کے مسائل حل کرے گی۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا پہلا اجلاس چیئرمین کمیٹی چودھری شہاد الدین کی زیر صدارت منٹگمری بازار دفتر میں ہوا۔ جنرل سیکرٹری شیخ سعید، صدر ینگ ٹریڈرز سہیل نیاز بطور شریک ہوئے۔ فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکل مرچنٹ ایسوسی ایشن کا سالانہ اجلاس، چیئرمین ستارہ گروپ میاں ادریس کی بطور مہمان خصوصی شرکت، صدارت صدر فیصل آباد ڈائز اینڈ کیمیکل مرچنٹ ایسوسی ایشن بلال وحید نے کی۔ اجلاس میں ایف ڈی ای ایم اے کی ایگزیکٹو کمیٹی بھی شریک۔ زیادتی کیسز کی تفتیش کے لیے فیصل آباد میں نیا یونٹ فعال، ایس ایس او آئی یونٹ میں سرکل کی سطح پر سٹاف تعینات، ہر سرکل میں میل اور فیمیل سب انسپیکٹر سمیت 4 اہلکار تعینات۔ یونٹ صرف زیادتی اور اس سے جڑے جرائم کی تفتیش کرے گا۔ شورکوٹ کے چناب کالج میں ڈرائیونگ لائسنس، ہیلمٹ اور انسداد منشیات آگاہی سیمینار، ڈی پی او جھنگ ملک طارق محبوب، ڈی ایس پی مہر محمد حیات سرگانہ، اسسٹنٹ کمشنر نیاز احمد، پولیس افسران، پرنسپل چناب کالج، اساتذہ اور طلباء کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ ڈی پی او جھنگ نے تھانہ شورکوٹ سٹی کا دورہ بھی کیا۔ اچھی کارکردگی والے پولیس ملازمین میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ ڈی سی فیصل آباد عبداللہ نیر شیخ کی دفتر میں کھلی کچہری، شہریوں نے مختلف دفاتر کی شکایات کے انبار لگا دیے۔ ڈی سی کا تمام افسران کو اپنے دفاتر کے باہر روزانہ کھلی کچہری لگانے کا حکم، بولے صارفین کے مسائل کے حل میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ فیصل آباد سرینا ہوٹل میں پاک جونیئر اسکول اینڈ کالج کھڑیاں والا کی ویلکم پارٹی، چیئرمین پرائیویٹ سکولز الائنس صداقت حسین لودھی کی خصوصی شرکت، مینیجنگ ڈائریکٹر میاں احسن، پرنسپل امارہ تبسم، پرنسپل عادل مصطفیٰ، پرنسپل سحر احسن سمیت اساتذہ اور طلباء کی شرکت۔ پوزیشن ہولڈرز طلباء کو انعامات سے نوازا گیا۔ ایم ای سی فیصل آباد میں پہلی گریجویشن تقریب، جی ایم اگنائٹ نیشنل ٹیکنالوجی بلال عباسی اور ایف ایف سی کے ہیڈ سرفراز احمد کی خصوصی شرکت، طلباء کی کثیر تعداد تقریب میں شریک ہوئی۔ جنگ میں محکمہ سوشل ویلفیئر کے تعاون سے صنعتزار میں دستکاریوں کی خوبصورت نمائش، طالبات نے ہاتھوں سے بنے فن پارے رکھے، ڈپٹی کمشنر کی اہلیہ نے افتتاح کیا۔ ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز کا اقبال اسٹیڈیم میں اسپورٹس گالا، فیصل آباد، سرگودا، ننکانہ سے 100 سے زائد طلباء کی شرکت۔ افتتاحی تقریب میں سابق وفاقی وزیر عابد شیر علی، سابق ایم پی طاہر جمیل، چیئرمین ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ سکولز خالد حیات کموکا، سابق صدر چیمبر آف کامرس رانا سکندر اعظم، ڈپٹی ڈائریکٹر کالجز ڈاکٹر حبیب الرحمان اور دیگر کی شرکت۔ طلباء نے مارچ پاسٹ کی پیش کیا۔ ادھر ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی چنیوٹ کے زیر اہتمام بھی ضلعی اسپورٹس گالا شروع،
ڈپٹی کمشنر آصف رضا DPO عبداللہ احمد نے افتتاح کیا۔ طلبہ کی جانب سے مارچ پاسٹ سمیت مختلف کھیلوں میں حصہ لیا گیا۔ اور فیصل آباد آرٹس کونسل میں کلاسیکل اور ہم اثر نمائش جاری، ڈائریکٹر ابرار عالم شریک۔ نمائش کے تیسرے روز ڈپٹی کمشنر عبداللہ نیر شیخ کی بھی آمد، بولے ایسی نمائشوں کا انعقاد ہوتے رہنا چاہیے۔